पाकिस्तान ने भारतीय वजीर आजम मोदी के इल्जामात मुस्तरद कर दिए। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि भारतीय प्रोपेगेंडा पाकिस्तान की अस्करी कामयाबियों पर पर्दा नहीं डाल सकता। पाकिस्तान ने भारतीय फौजी अहदाफ को निशाना बनाकर अपनी ताकत का मुजाहिरा किया। जवाबी कार्रवाई मुकम्मल तौर पर जायज थी। डोनाल्ड ट्रंप के मसला कश्मीर के हल की कोशिशों की मुकम्मल हिमायत करते हैं। एटमी हथियार का ऑप्शन कभी ज़ेर गौर नहीं रहा। नायब वजीर आजम इसहाक डार कहते हैं, अमरीकी वजीर खारजा ने पैगाम दिया, भारत लड़ाई रोकने के लिए तैयार है। भारत ने देख लिया उसके साथ क्या हुआ। और मार्काए हक में 40 शहरी शहीद, 121 जख्मी हुए। शहदा में 7 खवातीन, 15 बच्चे शामिल। 11 जवानों ने जाम शहादत नोश किया। सदर और वजीर आजम का बिला इश्तियाल भारतीय हमलों में शहीद अफराद को खिराज अकीदत। और सऊदी अरब और अमेरिका के दरमियान अहम दिफाई और इक़्तिसादी ताउन के मुआहदे। वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दस्तखत किए। सऊदी खलाई एजेंसी और नासा के दरमियान भी मुआहिदा तय पा गया। सदर आसिफ जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ का भारतीय हमलों में शहीद होने वालों को खिराज अकीदत। जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ। सदर जरदारी ने कहा, ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस से बहादुर अफवाज ने दुश्मन का गरूर खाक में मिला दिया। पाकिस्तानी कौम और उसकी बहादुर अफवाज की सीधी जारहियत का जवाब देने के लिए हर वक्त तैयार है। मुल्क की सलामती और खुद मुख्तारी पर होने वाले हर हमले का मुंह तोड़ जवाब देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, मुझ समेत पूरी कौम को अपने शहदा और उनके अहल खाना पर फख्र है। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस ने भारत को भरपूर जवाब दिया। भारत की अददी बरतरी की खुशफहमी खाक में मिला दी और वाज़ेह कर दिया, खित्ते में दूसरे मुल्कों की सालमियत का एहतराम करना होगा। मोदी के दिन गिने जा चुके हैं, फैसला अब भारतीय अवाम ने करना है। भारत के पास हमारे खिलाफ कोई शवाहिद हैं तो सामने लाए। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की सियालकोट में गुफ्तगू, कहा मसला कश्मीर के हल की बात खुद ट्रंप ने कर दी। मुज़ाकरात के एजेंडे में कश्मीर, सिंध मुआहिदा और दहशतगर्दी होनी चाहिए। वजीर दिफा का कहना था, भारत अब दोबारा पाकिस्तान पर हमले का सोच भी नहीं सकता। भारत के खिलाफ ऑपरेशन नवाज शरीफ की जेर निगरानी डिजाइन हुआ। वो तमाम वक्त वजीर आजम के साथ मुशावरत में मौजूद थे। अज़मा बुखारी कहती हैं, भारतीय दावे खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे के मुतरादिफ हैं। हमारा दुश्मन कमजोर और बुज़दिल है, हम चौकन्ना है। इन्होंने ट्रेलर देखा है, पिक्चर अभी बाकी है। भारत के साथ सीज फायर हो गया तो आपस में भी सीज फायर होना चाहिए। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं, बानी पीटीआई और बुशरा बीबी समेत तमाम असीर रहनुमा रिहा किए जाएं ताकि कौम में यकजहती रहे। पाक फौज ने दुश्मन को जिस तरह जवाब दिया, इससे कौम का सर फख्र से बुलंद हुआ। भारत का गरूर खाक में मिल गया। जंग कौन जीता और कौन हारा, 2 तस्वीरों ने सब बता दिया। पाकिस्तानी फौजी तर्जुमानों के मुस्कुराते चेहरों से फतह का ऐलान दुनिया ने देखा। भारतीय फौजी अफसरान के लटके और बुझे चेहरों पर शिकस्त आया थी। भारतीय सहाफी बरखा दत्त झूठ बोलने में अपनी फौज से आगे निकल गई। पाकिस्तान पर सीज फायर की खिलाफ वर्जी का इल्जाम लगाया। कहा, पाकिस्तानी ड्रोन्स भारत में घूम रहे हैं। सोशल मीडिया पर लिखा, जम्मू और कश्मीर में पाकिस्तानी ड्रोन्स पकड़े भी गए हैं, लेकिन भारतीय फौज ने पाकिस्तानी ड्रोन पकड़े जाने की तरदीद कर दी। भारतीय फौज का कहना है, पाकिस्तान की तरफ से किसी ड्रोन के आने की कोई इत्तला नहीं। सूरत हाल पुरअमन और मुकम्मल कंट्रोल में है। ARY न्यूज़ के सीनियर एंकर पर्सन वसीम बादामी के तज्जिए की कौमी असेंबली में गूंज। पीपल्स पार्टी के रुकने कौमी असेंबली अब्दुल कादिर पटेल ने कहा, वसीम बादामी ने बड़ा खूबसूरत तज्जिया किया था। वसीम बादामी ने कहा, जब राफेल गिरा तो फ्रांस के सदर ने कहा, ये क्या हुआ। जब ड्रोन गिरे तो नेतन्याहू चीख पड़े। जब SK-400 तबाह हुआ तो पुतिन ने कहा, क्या हुआ। ऐसे में डोनाल्ड ट्रंप भागे, अगला मेरा नंबर है, मेरी कोई चीज ना गिरा दे, पकड़वा ना दे। वो बीच में कूद पड़े और कहा, झगड़ा मत करो। छह टीमें 0 फेयर, क्रिकेट का होगा जश्न। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने PSL 17 मई से दोबारा शुरू होने का ऐलान कर दिया। PSL जहां खत्म हुआ वहीं से शुरू होगा, शेड्यूल भी आ गया। 17 मई को रावलपिंडी में कराची और पेशावर ज़ल्मी का मैच होगा। HBL PSL 10 का फाइनल 25 मई को लाहौर में होगा। मोहसिन नकवी ने कहा, हम मुत्तहिद हैं और फिर क्रिकेट का जश्न मनाएंगे।
کھلاڑیوں اور فینس میں پھر وہی جذبہ ہوگا۔ مارکا حق میں پاک فوج کی تاریخی فتح پر اسلام آباد پولیس کی ریلی، قوم کو 10 مئی کی تاریخی فتح کی مبارکباد دی۔ آئی جی اسلام آباد علی ناصر رضوی نے کہا مسلح افواج نے سیسا پلائی دیوار بن کر دشمن کا مقابلہ کیا۔ یہ مسلم امہ، پاکستان اور مسلح افواج کی جیت ہے۔ یہ فتح دنیا کے لیے پیغام ہے کہ پاکستان اپنا دفاع کرنا بخوبی جانتا ہے۔ کمشنر راولپنڈی عامر خٹک نے افواج پاکستان، غازیوں، شہیدوں، اہل خانہ کو خراج تحسین پیش کیا۔ بیل آؤٹ معاہدے کے تحت آج IMF سے $1 ارب ملنے کی امید ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی برطانوی نیوز ایجنسی سے گفتگو، کہا بھارت کے ساتھ حالیہ کشیدگی کا پاکستان پر کوئی بڑا مالی اثر نہیں پڑے گا۔ کشیدگی کے باعث کسی نئے معاشی جائزے کی ضرورت نہیں۔ IMF کے ساتھ بجٹ پر بات چیت کل سے 23 مئی تک جاری رہے گی۔ بانی پی ٹی آئی سے اڈیالہ جیل میں ملاقات کا دن، علیمہ خانم سمیت تینوں بہنوں کی بانی سے کانفرنس روم میں ملاقات کرائی گئی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو بھی بانی سے ملاقات کی اجازت مل گئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا علیمہ خانم اور رؤف حسن کا نام سفری پابندی کی فہرست سے نکالنے کا حکم۔ رؤف حسن کا نام PCL میں شامل کرنے کا حکم، غیر قانونی اور بدنیتی پر مبنی قرار، نون لیگ کے دفتر جلانے سمیت 9 مئی واقعات کی 6 کیسز میں عمر ایوب اور فواد چودھری سمیت دیگر کی عبوری ضمانت میں 16 جون تک توسیع۔ 5 اکتوبر کو PTI احتجاج کے دوران پولیس پر تشدد کا کیس، لاہور کی انسدادی دہشت گردی عدالت نے علیمہ خانم اور عظمی خان کی عبوری ضمانت میں 16 جون تک توسیع کر دی۔ عدالتوں نے ظاہر جعفر کے ذہنی مریض ہونے کا نقطہ یکسر نظر انداز کیا۔ مزید دستاویزات جمع کرانا چاہتا ہوں جس سے کیس یکسر تبدیل ہو جائے گا۔ سماعت ملتوی کی جائے۔ نون مقدم کیس میں مجرم کے وکیل سلمان صفدر کی سپریم کورٹ سے استدعا۔ جسٹس ہاشم کاکڑ نے کہا آپ نے جو درخواست دینی ہے دے دیں، اس پر فیصلہ کر لیں گے۔ قصور سسٹم کا نہیں ہمارا ہے جو غیر ضروری التوا دیتے ہیں۔ سماعت 19 مئی تک ملتوی۔ بھارت کو منہ توڑ جواب دینے پر پاک افواج سے اظہار یکجہتی، ملک کے مختلف شہروں میں ریلیاں، کراچی میں تاجر برادری نے افواج پاکستان سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ تاجروں کا کہنا تھا پاکستانی قوم پاک افواج اور آرمی چیف کے ساتھ کھڑی ہے۔ کوٹلی میں خواتین، بچوں اور طلبہ کی ریلی، آپریشن بنیان مرصوص کی کامیابی پر بہاول نگر میں وکلاء اور تاجر برادری نے ریلی نکالی۔ شکارپور میں بھی افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی، لوگ سڑکوں پر نکلے۔ عوام کہتے ہیں افواج پاکستان نے دشمن بھارت کو منہ توڑ جواب دے کر سر فخر سے بلند کر دیا۔ دنیا بھر میں پاکستانیوں کا سر فخر سے بلند کرنے پر پاک افواج کو ARY نیوز کا خراج تحسین۔ دیکھیے ARY نیوز کی خصوصی نشریات یوم تشکر آج رات 10:03 پر براہ راست وسیم بادامی، گورنر سندھ کامران ٹیسوری، ساحر علی بگا، جاوید شیخ، بہروز سبزواری، زاہد احمد، شفاعت علی اور مصطفیٰ چودھری کے ساتھ صرف ARY نیوز پر۔ بھارت کے خلاف جنگ میں پاکستان کی شاندار فتح، گورنر ہاؤس کراچی میں آج جشن منایا جائے گا۔ پاکستان کی عظیم فتح پر ساری قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور پاک فوج کو دل کی گہرائیوں سے خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ پاکستان کو فتح مبارک۔ پاکستان زندہ باد۔ میں پاکستان ہوں، میں پاکستان ہوں، میں زندہ باد ہوں۔ آپریشن بنیان مرصوص میں عظیم فتح پر بچوں کا بھی پاک فوج کو خراج تحسین۔ آپ بھی ابھی فون اٹھائیں، اپنے احساسات اور جذبات کا اظہار کریں، پاک افواج کا شکریہ ادا کریں، اپنے الفاظ میں پیغام بھیجیں اس نمبر پر۔ اسرائیلی فورسز کی خان یونس میں النصر میڈیکل کمپلیکس پر بمباری، زخمی صحافی حسن اصلی شہید ہو گئے۔ 24 گھنٹوں کے دوران 39 فلسطینی شہید۔ سربراہ عالمی ادارہ صحت ٹیڈروس کا کہنا ہے کہ خوراک کی کمی کے باعث فلسطینیوں کی اموات ہو رہی ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کا غزہ کی ناکہ بندی ختم کرنے کا مطالبہ۔
حماس سے امریکی نے یاد اسرائیلی یرغمالی کو رہا کر دیا. آرڈن الیگزینڈر کو بغیر کسی تقریب کے ریڈ کراس کے حوالے کیا گیا. برطانوی وزیر اعظم کا امیگریشن قوانین میں اصلاحات کا اعلان. برطانیہ میں مستقل رہائش کے لیے قیام کی مدت 5 سے بڑھا کر 10 سال کر دی گئی. سوشل کیئر ورکر ویزا بند. بیرون ملک سے نئی بھرتیوں پر پابندی. اسکلڈ ورکر ویزا کے لیے کم از کم گریجویٹ سطح کی تعلیم درکار ہوگی. برطانوی میڈیا پوسٹ اسٹڈی ورکر ویزا کی مدت 2 سال سے کم کر کے 18 ماہ کر دی گئی. ویزا درخواست دہندگان اور بالغ زیر کفالت افراد کے لیے انگریزی زبان کے ٹیسٹ لازمی قرار. نیوزی لینڈ کے سابق کوچ مائک ہیسن پاکستان وائٹ بال ٹیم کے ہیڈ کوچ مقرر. 26 مئی سے ذمہ داریاں سنبھالیں گے. چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کہتے ہیں امید ہے مائک ہیسن اپنے تجربے سے پاکستان کرکٹ کے مستقبل کو ایک نئی شکل دیں گے. مائک ہیسن پی ایس ایل میں اسلام آباد یونائیٹڈ کے ہیڈ کوچ کی ذمہ داریاں سنبھال رہے ہیں. وقار یونس، شعیب ملک، ثقلین مشتاق، مصباح الحق اور سرفراز احمد کا مینٹورز کا عہدہ ختم. چیمپئنز کپ کے لیے مینٹورز کی خدمات گزشتہ برس حاصل کی گئی تھی. شعیب ملک نے 2 ہفتے قبل ذاتی مصروفیات کے باعث استعفیٰ دیا تھا. ذرائع کے مطابق چیئرمین پی سی بی نے اہم اجلاس میں مینٹورز کی کارکردگی کا جائزہ لیا. مصباح الحق اور سرفراز احمد کو پی سی بی میں اہم ذمہ داری دیے جانے کا امکان. بھارتی حریف کو دھول چٹانے والے باکسر شاہیر آفریدی کی آئی جی سندھ سے ملاقات. آئی جی سندھ نے سندھ پولیس کے باکسر کو بھارتی حریف کو شکست دینے پر مبارکباد دی. شاہیر آفریدی کو 1 تنخواہ اور تعریفی سند بھی انعام میں دی گئی. شاہیر آفریدی نے رینکنگ فائٹ میں ترجوت سنگھ بابا کو پچھاڑا تھا. دھرم شالہ کی خوفناک کہانی اور بھارتی نااہلی. آسٹریلوی فاسٹ بالر میچل سٹار کی اہلیہ ایلیسا ہیلی نے سب بتا دیا. ایلیسا نے کہا دھرم شالہ میں کھلاڑیوں کو لاعلم رکھا گیا. میچ سے پہلے کہا سب کچھ ٹھیک ہے لیکن آدھے میچ میں اسٹیڈیم خالی کرا لیا گیا. ہر جگہ افراتفری کا عالم تھا. فاف ڈوپلسی کو ننگے پیر بھاگنا پڑا. آسٹریلوی کھلاڑیوں کو بھارت جانے سے پہلے حکومتی ٹریول ایڈوائزری کو مد نظر رکھنا چاہیے.